अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम मोहम्मद अकील गुल है और जैसे कि आपको मालूम है कि मैं मुआशरत के हवाले से वीडियोस वगैरह बनाता रहता हूँ और मुआशरत की सीरीज़ के अंदर मेरे वो मौज़ूआत होते हैं, वो टॉपिक्स होते हैं जो मुआशरे की खुशहाली के लिए होते हैं और मुआशरे के लिए जो बुराई हैं उनको ख़त्म करने के लिए होते हैं। तो आज का जो मेरा मौजू है, मेरा टॉपिक है, वो इंतहाई ज़रूरी है और बहुत अहम है। वैसे तो सारे ही बहुत अहम हैं, लेकिन ये ऐसा है कि जिसकी बुनियाद है, मुआशरे की जो बुनियाद जिससे बनती है, आज का वो टॉपिक है। और वो ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर जो एक तहरीक चल पड़ी है कि जो लोग हैं वो बहुत देर से शादियां करते हैं, 30+, 35+, इस तरह की एज में। तो इससे मुआशरे का बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हो रहा है, क्योंकि ये जो शादियां हैं जितनी जल्दी हो जाए, 20 से पहले या 20 के फ़ौरन बाद हो जाए तो ये बेहतरीन उम्र होती है, यानी कि 16 से लेकर 22-23 तक। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर डिले हो भी जाए तो फिर 25 से ज़्यादा नहीं। तो ये एक सही उम्र होती है शादी के लिए, दोनों जेंडर्स के लिए, मतलब मेल और फीमेल, लड़का और लड़की दोनों के लिए। और जो जल्दी शादियां की जाती हैं इनके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। अगर वो लड़का है तो वो अपने वालिद का कंधा बन चुका होता है और उसके साथ जो है वो कमा रहा होता है, पढ़ भी रहा होता है। इस तरह की चीज़ें हमने खुद देखी हैं। हॉस्टल लाइफ में जब कोई मिलने आता था किसी का वालिद, तो हम कहते थे कि ये आपका भाई है, वो कहते थे नहीं ये मेरा वालिद है, भाई नहीं है। और उन्होंने यही वजह बताई कि हमारे जो शादियां हैं बहुत जल्दी हो गई थी, इस वजह से जो हमारे बच्चे हैं वो हमारे भाइयों की तरह लगते हैं। और इसी तरह जो लड़कियां होती हैं वो अपनी माँ का कंधा बन जाती हैं, काम में हाथ बटाती है, बहुत सारी चीज़ें वो सीख लेती हैं, समझदारी उनमें वक्त से पहले आ जाती है। तो इस तरह वालिद और वालदा यानी वालिदैन दोनों को राहत मिलती है अपने बच्चों की वजह से। और बहुत सारी खराबियों में एक खराबी ये है कि जब लड़का और लड़की दोनों 14-15+ होते हैं तो जो सेक्सुअल डिज़ायर उनके अंदर पैदा हो रहे होते हैं इस उम्र के अंदर, और फिर उनको अपने घरों से ये नज़र आ रहा होता है कि दूर दूर तक उनकी शादी ब्याह की कोई मतलब बातचीत नहीं चल रही, तो फिर वो यारियां दोस्तियां लगाती हैं और फिर वो बुराई की तरफ निकल जाते हैं। और उन्होंने जो अच्छे तरीके से कारकर्दगी करनी थी पढ़ाई में या किसी और हुनर में, किसी और काम में, तो वो फोकस नहीं कर पाते इस वजह से। और इसलिए जो हमारी यंग जनरेशन है वो यहाँ पे ही तबाह हो जाती है। और अगर जिनकी शादियां सही उम्र में मतलब कि 20 से पहले हो जाती हैं या 20 के फ़ौरन बाद हो जाती है, तो वो जो है अपनी मतलब कारकर्दगी जो है ज़िंदगी में अच्छी कर लेते हैं, क्योंकि उनको अब सिर्फ एक ही चीज़ की फ़िक्र होती है कि उन्होंने अब मुआशरे के अंदर तरक्की करनी है, खुशहाल रहना है। फिर वो जो बिज़नेस करेगा, जो भी उन्होंने स्टडी करनी होती है आगे, वो बेहतर तरीके से कर पाते हैं और बहुत सारी जो बुराइयां हैं उनसे बच जाते हैं। और जब वो 30, 35 और 40 की उम्र में जाके बिल्कुल कंप्लीट वेल सेटल्ड हो जाते हैं, हर लिहाज से घर बना लेते हैं, गाड़ियां ले लेते हैं, सारा कुछ वो सही कर लेते हैं। लेकिन जब यही शादियां नहीं होती इस उम्र के अंदर, तो वो जो उनकी कारकर्दगी की मेहनत की उम्र होती है वो सारा इजी लोड बैलेंस और वक्त ज़ाया हो जाता है लड़कियों से बातों में। और यही हाल होता है लड़कियों का कि वो लड़कों से बातें करके इस तरह अपना काम चला रही होती हैं। तो हमारा जो मुआशरा है वो किस तरह से तरक्की कर पाएगा, आप खुद इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि जो उनकी मेहनत करने की या कुछ बनने की उम्र होती है वो सारी वेस्ट हो जाती है, वो बनने की बजाय बिगड़ने की तरफ जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे जो होते हैं वो बिगड़ते हैं और उनकी शादियां नहीं होती तो वो इधर उधर मतलब के फिरते रहते हैं और फजूलियात वगैरह में मुब्तला हो जाते हैं। इस तरह वो पैसा भी ज़ाया करते हैं, सेहत भी ज़ाया करते हैं और उनकी जो मेंटेलिटी होती है वो उसको यूज़ नहीं कर पाते। जो अल्लाह ताला ने उनको सलाहियत दी होती है सोचने की, आगे बढ़ने की, वो सारी उनकी जो है मांद पड़ जाती है, क्योंकि वो इस तरफ उनका ध्यान नहीं जाता। और जो हमारा मुआशरा इस वक्त तनज़ली का शिकार है और तरक्की नहीं कर पा रहा, उसको बहुत सारे मुश्किलात का सामना है, तो उसके अंदर ये भी एक चीज़ शामिल है
ہمارے معاشرے کے اندر جو جلدی شادی نہیں ہو رہی تو اس کے اندر سوسائٹی جو ہے اس کا بہت زیادہ کردار ہے. لوگوں کی جو سوچ ہے وہ خراب ہو چکی ہے. اور جو دوسری چیز ہے وہ سیریل ڈرامے وغیرہ دیکھ کر لوگوں کے جو ذہن ہے وہ خراب ہو چکے ہیں. ان کا جو مائنڈ ہے بہت ہائی ہو چکا ہے. ان کی ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے اور جو سارا اس کا جو بوجھ آتا ہے وہ لڑکوں کے اوپر آتا ہے. اب لڑکا جو ہوتا ہے وہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے کہ اس طرح کی جو ان کی ڈیمانڈ ہے تو یہ چیز ہم نہیں کر سکتے, اس لیے وہ برائیوں کی طرف چلے جاتے ہیں اور شادیوں وغیرہ کا سوچتے بھی نہیں ہیں. تو ہمیں ڈراموں کو فالو نہیں کرنا, سیریل کو فالو نہیں کرنا, ہم نے ریئل لائف کو دیکھنا ہے. وہ جھوٹی ایکٹنگ ہوتی ہے, حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا. تو آپ نے اپنی حقیقی زندگی میں لوگوں کو دیکھنا ہے, انہوں نے زندگی کیسی گزاری ہے, ان کے بڑوں نے زندگی کیسے گزاری ہے, تو آپ اپنی سوسائٹی کو اچھے طریقے سے مینٹین کر سکتے ہیں. اگر آپ ان سیریل ڈراموں کے چکروں میں پڑیں گے تو آپ کہیں کے بھی نہیں رہیں گے. تو خدا را ان ڈراموں اور سوسائٹی کے جو فضولیات ہیں ان کو ختم کریں. جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ پہلے ویل سیٹل ہو جائیں, یہ چیز ہو جائے, وہ چیز ہو جائے, میرے خیال میں کوئی لڑکا ہے اس کا محنتی ہونا اور اس کا تعلیمی یافتہ ہونا اس کے لیے کافی ہوتا ہے. اگر وہ آج نہیں تو کل وہ ضرور کچھ کر لے گا. اور جو ایک لڑکی ہے اس کے پاس دینی اور دنیاوی جو تعلیم ہے وہ ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنے بچوں کی اچھے طریقے سے تربیت کر سکے اور پورے گھر کو جو انہوں نے چلانا ہوتا ہے, بچوں کی تربیت کرنی ہوتی ہے, لوگوں سے میل جول, تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ والدین کے اوپر عائد ہوتی ہے. تربیت وہ کس طرح سے کریں گے. اور آج کل جو بہت زیادہ لوگوں کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں, یہ چیز ہونی چاہیے, وہ چیز ہونی چاہیے, تو جو لوگ بہت سارے ہوتے ہیں وہ نہیں کر پاتے. آج کل کے وقت میں جو نکاح ہے وہ تو بہت مشکل بنا دیا گیا ہے اس سوسائٹی کے فضولیات رولز کی وجہ سے. اور جو زنا اور برائی ہے وہ عام ہو چکی ہے اور بہت سستے میں ہوتی ہے. تو ہمارے معاشرے کی ترقی کے اندر یہ بھی ایک رکاوٹ ہے کہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے جن کے کندھوں کے اوپر کل یہ سارا بوجھ آنا ہے, ہم ان کو خراب کر رہے ہیں. صرف ان کی شادیاں وغیرہ ٹائم پر نہیں کر کے پریشانیاں ان کے اوپر آ جاتی ہیں. وہ اپنا صحیح طریقے سے جو ہے دماغ استعمال نہیں کر پاتے. جو ان کی توجہ پوری کی پوری پڑھائی پر ہونی چاہیے یا بزنس پر ہونی چاہیے یا ہنر پر ہونی چاہیے, ان میں سے کسی کے اوپر بھی ان کی توجہ نہیں ہوتی. صرف فضولیات اور لڑکیوں کے پیچھے ان کی توجہ ہوتی ہے. تو ہماری جو سوچ ہے اس کو ہمیں بدلنا ہوگا. ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمارے معاشرے کے اندر کیا کیا چیزیں جو ہے بہتر ہیں اور کون کون سی چیزیں جو ہیں ہمارے معاشرے کو خراب کرے گی, جن کو ہم نے ختم کرنا ہے. جو اچھی چیزیں ہیں, پازیٹیو چیزیں ہیں, جس سے ہمارے معاشرے کو خوشحالی ملے گی, تو ہم نے ان چیزوں کو اپنانا ہے. ورنہ ہمارا معاشرہ جو ہے تمام معاشرات سے پیچھے رہ جائے گا. تو ہم نے اپنی قوم کی, اپنے ملک کی فکر کرنی ہے, اپنی معاشرت کی اور اپنی معیشت کی خود ہی فکر کرنی ہے. اور وہ کیسے ہوگی کہ ہمیں اپنی سوچ بھی بدلنی ہوگی. اگر ہم سوچ اپنی ویسے ہی رکھیں, اس میں کوئی تبدیلی نہ کریں اور ہم کہیں کہ ہمارا معاشرہ سوسائٹی چینج ہو جائے, تو یہ ناممکن ہے. ایسا کچھ نہیں. جب تک انسان اپنے آپ کو نہیں بدلتا, اپنی سوچ کو نہیں بدلتا, تب تک اللہ تعالیٰ اس کے جو حالات ہیں ان کو نہیں بدلتے. تو ہمیں اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا اپنے معاشرے کے لیے, اپنے ملک کے لیے اور ترقی کے لیے. جو ہم ایک مسلمان قوم ہیں ابھر کے پوری دنیا میں چھا جائیں, تو اس کے لیے ہمیں اس طرح کے اقدام اٹھانے ہوں گے. ہمیں سوچنا ہوگا, ہمیں جس پٹڑی پہ ہم آ رہے ہیں اس سے ہٹ کے سوچنا پڑے گا, تاکہ ہم ایک ترقی یافتہ قوم بنے, ایک ترقی یافتہ ملک وجود میں آئے اور ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ایک روشن اور چمکتا ہوا ستارے کی طرح پوری دنیا ان کو جانے. اور جلد اگر شادیاں کی جاتی ہیں تو ان میں لڑکا اور لڑکی بہت جلد میچور ہو جاتے ہیں. میں نے کچھ ایسی قوموں کو سفر کے دوران دیکھا ہے, جب ان کے بچے ناکارہ ہوتے ہیں, ناکام ہوتے ہیں, تو وہ جلد ہی ان کی شادی کر دیتے ہیں. جیسے ان کی شادیاں ہوتی ہیں تو وہ پھر بننا شروع ہو جاتے ہیں, ذمہ داری ان کے کندھوں پہ آتی ہے, وہ آٹومیٹکلی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں.
اس طرح کی اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو جلدی شادیاں کرتے ہیں اور وہ لڑکیاں اور لڑکے ان کے خاندان کے بہت جلد میچور ہو جاتے ہیں، سمجھدار ہو جاتے ہیں، عقل مند ہو جاتے ہیں، اور وہ پھر اچھے طریقے سے جو ان کا بزنس ہوتا ہے یا جو انہوں نے ہنر سیکھنا ہوتا ہے، کوئی بھی کام ہے، وہ باقیوں سے اچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جلدی جو شادیاں کی جاتی ہیں ان کے فوائد بہت زیادہ ہیں، جہاں پہ میں سارے گنوا نہیں سکتا، جس میں بہت وقت لگ جائے گا، لیکن جو موٹی موٹی چیزیں تھیں ان کو میں نے شیئر کر دیا ہے۔ تو یہاں پر میں اپنے موضوع کو اختتام پذیر کرنا چاہوں گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز، یہ میری باتیں اچھی لگی ہیں، آپ ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں، تو کومنٹس باکس میں اس چیز کا اظہار کیا کریں، اور اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اپنے دوستوں کو انوائٹ کیا کریں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔